बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज तारीख़ी लम्हा है, आज 10 अप्रैल है और आज से ठीक एक साल पहले कह लीजिए या 11 महीना पहले कह लीजिए कहानी शुरू हुई थी। आज पाकिस्तान की सिफारतकारी पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ है और बीइंग पाकिस्तानी जहाँ जहाँ पाकिस्तानी है, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर हो या पूरी दुनिया में हो, उन्हें ख़ुद पर फ़ख्र महसूस करना चाहिए। जो पाकिस्तान ने इस दुनिया को एक बड़ी तबाही से बचाया है, जिसकी पूरी दुनिया मोतरफ़ भी है, सिवाय चंद एक बुग़्ज़ रखने वाले जो एलिमेंट्स मौजूद हैं, कुछ हमारे अंदर भी हैं और कुछ हमारे पड़ोस में भी हैं, लेकिन हमें उन्हें इग्नोर करना होगा क्योंकि हमारा फोकस इस वक्त इस मुज़ाकराती अमल को कामयाब बनाने पे है। कुछ मेहमान आ चुके और ये कहा जा रहा है कि जो अमरीकी डेलीगेशन है उनका जो लाव लश्कर है वो तो पहले पहुंच चुका, वो गाड़ियां भी अपनी खुद ही साथ ही लेकर आए हैं, लेकिन हमें उस पर कोई एतराज़ नहीं है। उनका टेबल टॉक पे आ जाना, मुज़ाकरात की मेज़ पर आ जाना ही एक बहुत बड़ी कामयाबी है हमारी उन्हें कायल करने की, और उनकी ये बड़ाई है कि वो हमारी दरख्वास्त पर मुज़ाकरात की टेबल पर आ रहे हैं। दूसरी तरफ अगर बात की जाए ईरान की, तो उन्हें भी बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात थे क्योंकि पिछला अगर 1 महीना या 35 से 40 दिन कहा जाए तो बहुत ही तल्ख़ गुज़रे हैं, बहुत ही तबाहकुन गुज़रे हैं। ईरान वो मुल्क जो कि एक तवील सिविलाइजेशन रखता है, उस सिविलाइजेशन को, उस तहज़ीब को सफ़ा हस्ती से मिटाने की बात की जा रही थी। पूरी दुनिया को ये ख़दशा था और कोई जुर्रत नहीं कर रहा था कि डोनाल्ड ट्रंप को कौन समझाए, क्योंकि वो जिस तरह से पूरी तरह से नेतन्याहू के कंट्रोल में आ चुके थे, इज़राइल की प्रॉक्सी के तौर पे सब कुछ तहबाला करने पे तुले हुए थे। हमने देखा कि उसका जो असर है वो सिर्फ ईरान के अंदर नहीं बल्कि इस खत्ते के अंदर, मिडल ईस्ट के अंदर जहाँ जहाँ अमरीकी अड्डे थे उनके ऊपर भी बड़ा शदीद पड़ा। इस वजह से ईरान के साथ उनके ताल्लुकात भी ज़्यादा अच्छे नहीं थे, लेकिन पूरी दुनिया में शायद वो वाहिद मुल्क पाकिस्तान था जिस पे सबको एतमाद था और जिसका सबका एतमाद हासिल था। तो उस एतमाद का भरपूर फ़ायदा उठाया है और हम उम्मीद करते हैं, हम दुआ करते हैं तमाम तर खदशात के बावजूद, तमाम तर इम्कानात के बावजूद कि इस अमल को सबोताज करने वाले अनासिर मौजूद हैं, हमें इसका पहरा भी देना होगा। जिस तरह से ख्वाजा आसिफ साहब भी कहते हैं कि मुस्लिम उम्मा को पहरा देना होगा इस मुज़ाकराती अमल का। चलने से पहले जो पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हुई हैं, जो बयानात हैं, उनमें एक मस्बत बदलाव देखा गया है। क्या कहना था जेडी वैंस का पाकिस्तान का रख्ते सफ़र बांधने से पहले, ज़रा वो सुनिए। गुफ्तगू आपने सुनी है, खुशाइंद है। जेडी वैंस ही पुरुमीद नहीं है, डोनाल्ड ट्रंप भी पुरुमीद हैं और वो कहते हैं कि जी मौजूदा जो क़यादत है वो काफ़ी मस्बत उनका बर्ताव है ईरान के बारे में, वो कहते हैं। और साथ में उन्होंने खदशे का इजहार भी कर दिया है कि अगर ये मुज़ाकरात कामयाब ना हुए तो उन्हें बहुत दुख होगा। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान पूरी तरह से कोशिश कर रहा है, इसमें चाइना और रशिया भी मॉनिटर कर रहे हैं, बराह रास्त तो इसमें इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन क्या इम्कानात हैं, पाकिस्तानी कौम कितनी पुरुमीद है, क्या कुछ तैयारियां हुई इस तमाम मुज़ाकराती अमल को यकीनी बनाने के लिए, तमाम पहलुओं पर बात करेंगे। हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है, हमें ज्वाइन कर चुके हैं स्टूडियोज़ में लाहौर में प्रोफेसर डॉक्टर शबीर अहमद साहब, बैनुल अक़वामी उमूर के माहिर हैं, आपको वेलकम कहेंगे। इसके अलावा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार, और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड ग़ुलाम मुस्तफ़ा साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार, हमारे साथ मौजूद हैं। सभी को वेलकम कहते हैं। आगाज़ करेंगे प्रोफेसर डॉक्टर शबीर अहमद साहब आपसे। बीइंग पाकिस्तानी कितना हमें पुरुमीद होना चाहिए? वैसे तो पूरी दुनिया की नज़रें इस वक्त पाकिस्तान पर हैं, इस्लामाबाद पर हैं, मरकज़ निगाह बन चुका है पूरी दुनिया का। जो सेलिब्रेशंस हैं वो हमें ज़्यादा इस वक्त कर लेनी चाहिए, खुश हो जाना चाहिए, या भी हमें अपने हॉर्सेस को बांध के रखना चाहिए कि कुछ भी हो सकता है? कितने चांसेस हैं कि मुज़ाकरात में से कोई नतीजा निकलेगा और वो मस्बत ही होगा? देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि पूरी पाकिस्तानी कौम को इस बात पर फ़ख्र करना चाहिए, और ख़ास तौर पे जो हमारी अस्करी क़यादत है उनकी जो कोशिशें और काविशें थीं कि दो फरीक जो इस वक्त आप कह लें कि 40 दिन तो हो गए उस जंग को, कि बराह रास्त एक दूसरे पे हमला कर रहे थे, और फिर इनमें सबसे बड़ी एक ताकत जो कि सुपर पावर है, उनको एक मुज़ाकरात की मेज़ पे ले आना, और पाकिस्तान की दी हुई तजवीज़ जिसकी 2 सतहें थीं कि पहले फ़ेज़ में तो एक जंगबंदी हो, और आपने देखा कि आज पूरा दिन जो है वो ना तो ईरान पे हमला हुआ है और ना ईरान ने कहीं मिसाइल फेंका है। तो आपने देखा कि ये जो पहली तब्दीली है फ़ेज़ और पहली तजवीज़ वो तस्लीम की गई, दोनों फ़रीक़ैन ने माना, और अब दोनों फ़रीक़ैन जो है वो कल सुबह एक दूसरे के सामने बैठे होंगे, और जो दूसरा मरहला यानी ये जो 2 हफ्ते मिले हैं, ये वो वक्त है जिसमें ये फ़ैसला होना है कि क्या माजी में जो 40 दिन जो है वो जो तबाही होती रही और जो नुकसान होता रहा, क्या वो कंटिन्यू करेगा 15 दिन के बाद, कि क्या फिर ये जो आर्जी जंग बंदी है ये मुस्तकिल जंग बंदी में तब्दील होगी?
لیکن اس سوال کا جواب دینا یوں مشکل ہے کہ پاکستان، جس کو میں کئی بار کہا کہ یہ ایک ٹائٹ روپ واک ہے، جی جی اس لیے کہ ہمارے جو سٹیکس ہیں اس ریجن میں اور اس خطے میں، پھر اس جنگ کے جو امکانات تھے کہ یہ ریجنل جنگ سے بڑھتی ہوئی کہیں پھر گلوبل وار کی طرف نہ چلی جائے، جی ہاں، یہ بڑا ایک اہم عنصر ہے۔ بہت ہی ایک حساس سی ڈوری ہے۔ جی ہاں، جی جی لیکن بات اس کا جواب دینے کے لیے تو طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جنگ شروع کی جاتی ہے فائدے کے لیے۔ جی ہاں یہ جنگ کی تھیوری ہے کہ جو تھیریسٹ ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ نقصان کے لیے نہیں کی جاتی، جنگ منافع بخش کام ہے اب تک جو دنیا نے دیکھا ہے۔ یہ بات اب ٹھیک کر رہے ہیں پروفیسر صاحب، ابھی تک یہ منافع بخش کاروبار ہی تھا، لیکن ابھی اس حالیہ ریسنٹ پاس میں جو ایران کے اوپر جارحیت مکمل نازل کر کے امریکہ نے نقصان اٹھایا، اس کی تو مثال نہیں ملتی۔ جو سیاسی نقصان ہوا ہے، جو سفارتی نقصان ہوا ہے، نیٹو ان کا ساتھ چھوڑ گئی، اس کو بددعائیں دے رہے ہیں، سزا دینے کی بات ہو رہی ہے، ان کے اتحادی ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے، اور جو ان کی ویپنز کی ولنریبلٹی ہے وہ دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو گئی، چاہے وہ تھاڈ ہو، چاہے وہ آئرن ڈوم ہو، چاہے وہ B-2 بامبرز ہوں، F-35 ہوں، F-16 ہو، جیرارڈ فورڈ ہو یا ابراہم لنکن ہو، سبھی چیزیں ایکسپوز ہوں گئی، کچھ بھی ایران کو گھٹنوں پر نہیں لا سکا۔ میں دوبارہ آپ کی طرف آپ کا جو ایک لفظ بھی جو ہے نا وہ آپ اپنے الفاظ میرے منہ میں نہیں ڈال سکتے، صحیح لیکن چلے میں اگر آپ کا یہ آرگومنٹ بھی بائک کر لوں کہ مذاکرات میں کیا ہوتا ہے، کیا فائدہ دیکھا جاتا ہے نقصان، میں یہی بات کہنے والا تھا کہ اب دونوں فریقین جو ہے نا وہ وے کریں گے کہ اب جو نقصان ہو چکا ہے، یہ جو آپ نے ایک طرف کا نقصان گنوایا، جو دوسری طرف نقصان ہو چکا ہے اس کو وے کریں گے کہ آیا مزید نقصان سے بچنا ہے کہ نقصانات کو کنٹینیو کرنا ہے۔ یہ 1 2 3 4 کر کے آپ ایکویشن بنا لیں تو میرے نزدیک میں ہوپفل ہوں کہ اس مذاکرات کا جو عمل جو شروع ہوا ہے اس میں سرخرو ہوں گے، پاکستان کو کامیابی ملے گی اور ہم ایک مستقل امن کی طرف جائیں۔ جنرل صاحب، آپ کے خیال میں جو امریکہ کی طرف سے وفد بھیجا گیا ہے، کیونکہ آغاز میں صرف جیریڈ کشنر اور سٹیو وٹکاف کو بھیجنے کی بات ہو رہی تھی جس پہ ایران کو بڑے شدید تحفظات تھے، ٹریک ریکارڈ کوئی اچھا نہیں ہے، 2 مذاکراتی ادوار میں باقاعدہ اس تمام وفد کو نشانہ بنایا گیا، چاہے وہ عمان کے اندر ہو یا پھر دوحہ کے اندر ہونے والے مذاکراتی عمل ہو، اور اس خدشے کے پیش نظر انہوں نے مسترد کر دیے تھے ان نام۔ تو پھر جے ڈی وینس کا نام سامنے آتا ہے۔ جے ڈی وینس وہ چند ان لوگوں میں سے ہیں جو کہ اس جنگ کی مخالفت کر رہے تھے ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت کے باوجود۔ تو ہمیں کتنا پر امید ہونا چاہیے اس وفد کو دیکھتے ہوئے؟ خدشات اور امید دونوں کا ایلیمنٹ اس وفد میں دکھائی دے رہا ہے۔ جی جنرل صاحب، جنرل صاحب آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ میں تو آپ کو سن رہا ہوں، پتہ نہیں آپ جن قیوم سے پوچھیں کہ مجھ سے نہیں، غلام مصطفیٰ صاحب آپ سے دیکھیے، باتیں آپ جو کر رہے ہیں بہت اچھی ہیں، اور اللہ کرے کہ ہمیں کامیابی ملے، اللہ کرے اس دنیا کو اس جنگ سے کامیابی ملے، اس سے باہر نکلے ہم لوگ۔ بہت ساری ہم پازیٹیو باتیں کر رہے ہیں، اللہ کرے ہمارا جو بھی ہماری سوچ ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچے، لیکن چند ایک چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں نہیں بھولنی چاہیے۔ نمبر 1، امریکہ پر اعتماد کرنا بہت بڑی غلطی ہوگی۔ جب تک امریکہ کو یہ ڈر نہیں ہوگا کہ ان مذاکرات کے نتیجے میں اگر کسی نتیجے پر پہنچتے ہیں اور اس پر عمل نہیں کرتے تو ان کا جو نقصان کرنے والی طاقتیں ہیں وہ امریکہ سے زیادہ طاقتور ہیں۔ پاکستان، یاد رکھیے، مضبوط ملک ہے، لیکن پاکستان اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ امریکہ کو نقصان کر سکے، یہ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے۔ نمبر 2، امریکہ پہلے بھی مذاکرات کر کے، اگر آپ کو یاد ہو تو اوباما صاحب کے دور میں ایران کے ساتھ سارے معاملات طے ہو گئے تھے، بڑے ٹھیک ٹھاک چل رہے تھے، ٹرمپ صاحب آ کے اس معاہدے سے باہر آ گئے تھے، اور باقی دو مذاکرات کا آپ نے بات خود کر دی۔ اس میں آج جو بہت اہم ایک بیان آیا ہے اسپین کے صدر کا آیا ہے، وہ پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ وہ سارے جنگ کا جو نقشہ ہے انہوں نے، اور یہ جس طریقے سے انہوں نے ٹرمپ صاحب کو اور امریکہ کو لتاڑا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ہمیں ایز اے لیسن لوگوں کو پڑھانا چاہیے۔ ایک کتاب ہے میرے پاس پڑھی ہوئی ہے، اسٹوپڈ وائٹ مین، یہ 9/11 کے اس بیک گراؤنڈ میں لکھی گئی ہے کتاب۔ یہ اس میں جب یہ 9/11 ہوا تو جارج بش اسکول میں تھے،
جو رائٹر ہے اس نے بڑی زبردست بات کی. اس نے جارج بش سے یہ سوال پوچھا, جارج بش جونیئر سے, آر یو لٹریٹ ایٹ ایڈلٹ لیول, کیا آپ مطلب اتنے پڑھے لکھے ہیں؟ تو یہ بھی ظاہر ہو گیا کہ امریکی قوم نے ایک ایسے شخص کو اپنا صدر بنا کے رکھ دیا ہے جو کسی حد تک جانے کو تیار تھا. اس کی زبان دیکھیے, اس کا لہجہ دیکھیے, اس کا یہ کلیم دیکھیے کہ میں سویلائزیشن کو ختم کر دوں گا. ان کو اندازہ نہیں ہے کہ سویلائزیشن کو ختم کرنا ٹرمپ صاحب کا یہ امریکہ کے بس کی بات نہیں تو ہے. غلام مصطفیٰ صاحب, یہی جو اندرونی بھی ایک اختلاف ہے جس کے اندر بہت زیادہ شدت ہے, ماضی میں شاید اس کی مثال نہیں ملتی, ان کی جو پاپولیرٹی ہے اس کا گراف تاریخ کے اس وقت نچلی سطح پر پہنچ چکا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ جے ڈی وینس ایک بہترین موقع ہے اس مذاکراتی عمل کو مستقل امن کی صورت میں تبدیل کر کے وہ اپنے عوام کی حمایت بھی حاصل کر سکتے ہیں, اور وہ اتحادی جو کہ ساتھ چھوڑ چکے ہیں امریکہ کا ڈونلڈ ٹرمپ کے اس غیر روایتی انداز سیاست اور سفارتکاری کی وجہ سے, تو اس کو بھی بحال کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے, وہ امریکہ نے کرنا ہے, جے ڈی وانس نے نہیں کرنا. جے ڈی وانس مذاکرات کریں گے, یہ مذاکرات پہلا دور شروع ہوگا, اور اس مذاکرات میں سارے فیصلے نہیں ہوں گے. ان مذاکرات کو تھوڑا آگے بڑھیں گے تو فیصلے پہ پہنچیں گے. اور یہ جب تک آپ ٹرمپ صاحب کو پسند کریں یا نہ کریں, وہ صدر ہیں اس وقت, چیف ایگزیکٹو ہیں اور کمانڈر ان چیف ہیں, وہ ان کو یا تو ہٹا دیا جائے تب جے ڈی وانس فیصلہ کر سکتے ہیں, یا پھر یہ کہ امریکی حکومت جو ہے ان کا جو بریف ہے اس کے مطابق جے ڈی وانس صاحب چلیں گے. جے ڈی وانس صاحب اپنی ذاتی حیثیت میں بات نہیں کرنے آئے, خود سے کوئی فیصلہ نہیں کر پائیں گے. ٹھیک ہے, اچھا ٹھیک ہے. پروفیسر ڈاکٹر شبیر احمد صاحب, آپ کے خیال میں لبنان کے اوپر پچھلے 48 گھنٹوں میں ہوا وہ بھی بہت ہی دردناک ہے اور افسوسناک ہے, کیونکہ ہمیں یہ خدشہ تھا بہرحال کہ نیتن یاہو سے ہضم نہیں ہوگا کہ یہ سیز فائر ہوا کیوں, کیونکہ اس کا ایجنڈا تو پورا نہیں ہو پایا, نہ وہ رجیم چینج کر پائے, نہ وہ میزائل ٹیکنالوجی کو تباہ کر پائے, بلکہ اپنا ہرمز کو بند کروا دیا اور مستقل ایک ایسا ہتھیار ایران کو دے دیا جس کو وہ جب چاہے گا اپنے مخالفین کے خلاف استعمال کرے گا. تو لبنان کا معاملہ بھی آپ کو اسی مذاکراتی عمل میں حل ہوتا, غزہ کا معاملہ بھی اسی مذاکراتی عمل میں حل ہوتا اور پائیدار امن کی صورت میں تبدیل ہوتا دکھائی دیتا ہے, یا اس کے امکان کم ہے؟ دیکھیں, یہ سب سے مشکل صورتحال ہوتی ہے جب آپ سیز فائر کرتے ہیں اور ایک مکمل ایبسولیوٹ سیز فائر کے کسی طرف سے وائلیشن نہ ہو. جیسے کہا گیا کہ جو 10 نکات تھے ان میں سے 3 کی جو ہے وہ وائلیشن ہوئی ہے. جے ڈی وینس نے بھی پھر اس کا جواب دیا ہے کہ چلیں 7 جو ہیں وہ تو اب انٹیکٹ ہیں نا. ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے جو ٹویٹ کیا آپ نے دیکھا, اس میں ظاہر ہے کہ لبنان کا ذکر موجود ہے, اور انہوں نے دوبارہ جب ان کی بات ہوئی ہے لیبنیز کی عادت سے تو اس میں بھی انہوں نے دوبارہ سے کہا کہ بالکل وہ لبنان کو بھی سمجھتے ہیں کہ یہ جو سیز فائر ہوئی ہے اس میں لبنان بھی اس کا حصہ ہے. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اسرائیل ظاہر ہے کہ اپنے خطے میں بھی اور 2 سال میں جو حماس کے ساتھ انہوں نے ظلم و ستم کیا ہے اور جس طرح کی بروٹیلٹی کا مظاہرہ کیا ہے, اور جو قوتیں آپ سمجھتے ہیں کہ ان مذاکرات کو سبوداز کرنا چاہتی ہیں, تو ان میں سے ہو سکتا ہے کہ یہ ممکن ہے کہ اسرائیلی لابی جو ہے یا نیتن یاہو وہ اس کے اس انداز سے نہ ہو کہ یہ اختتام پذیر ہو. لیکن میں یہ کہوں گا کہ جو پاکستان اور امریکہ کے درمیان اس وقت جو انڈرسٹینڈنگ ہے, اور انڈرسٹینڈنگ سے میری مراد یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو میز پہ لانا اتنا آسان نہیں تھا. اچھا, آپ کو لگتا ہے ہم قائل بھی کر پائیں گے؟ دیکھیں, مجھے یہ بتائیں, پاکستان امان نہیں ہے کہ آپ وہاں بیٹھ کے مذاکرات کر رہے ہیں اور پھر وہ اگلے دن جا کے ان مذاکرات میں ایران کو چیزیں تسلیم بھی کر لیتا ہے لیکن پھر آپ ایران پہ حملہ کر دیتے ہیں. اگر تھوڑی سی میں آپ سے کہوں تشریح کر دیں, یہ میڈیشن ہے, یہ فیسیلیٹیشن ہے, یا پھر ہم قائل کرنے کی پوزیشن میں بھی ہیں؟ ایگزیکٹلی سچویشن ہے کیا, رول ہے کیا پاکستان کا؟ دیکھیں, پاکستان کی جو آپ اس وقت حیثیت دیکھ رہے ہیں, پاکستان خاص طور پہ 10 مئی کے بعد اس کا جو کردار ابھر کے سامنے آیا ہے, اور پاکستان ایک نیوکلیر ملک ہے, ایک مضبوط اور مستحکم ملک ہے. پاکستان میں بیٹھ کے مذاکرات کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ آپ کسی ایسے ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو ملک کسی اور حوالے سے ڈیسائسو رول نہیں پلے کر سکتا. ظاہر ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے بہت سی باتیں ایسی ہیں وہ اس طرح سے تب سے کھلے عام نہیں ہو سکتی. درست. لیکن پاکستان کی طاقت کو دیکھتے ہوئے, پاکستان کے اثر کو اس خطے میں اور گلوبلی دیکھتے ہوئے, اور پاکستان اس وقت مڈل ایسٹ میں بھی وہ جو پیس بورڈ ہے, دیکھیں ماضی میں تو کیا بات ہوا کرتی تھی. آپ نے کبھی کہیں کرائسس دیکھا ہے تو لوگ کہا کرتے تھے جی OIC کا اجلاس بلایا. بالکل.
آپ کہا کرتے تھے جی عرب لیگ کے ممالک اکٹھے ہو گئے. پاکستان کی اکیلے اب طاقت اور استحکام دیکھیے, اور جو پاکستانی جو عسکری قیادت ہے, ہمارے جو فیلڈ مارشل ہے جنرل عاصم منیر, آپ دیکھیں کہ اب یہ جملہ کہ اس معاملے میں OSI آئے گی, OIC یا عرب لیگ, جی یہ رول پاکستان پلے کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک. اور میں کہوں کہ اس کو گو ٹھیک ہے, بعض قوتیں ایسی ہیں وہ اس کو ٹھنڈے پیٹوں نہیں برداشت کر رہی, لیکن یہ مذاکرات نتیجہ خیز ہوتے ہیں تو اس کا کریڈٹ جو ہے وہ یقیناً آپ کی جو قیادت ہے بالکل جانا چاہیے, اور ہمیں اس چیز پہ بڑا فخر ہے. ہمیں جوائن کر چکے ہیں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ, ابھی آپ کو بھی ویلکم کہیں گے. اور عبدالکریم صاحب, آپ کے خیال میں یہ جو مذاکراتی عمل ہے ایک نشست میں, اس میں کسی نتیجے پہ نکلا جا سکتا ہے کیا؟ بیک ڈور رابطوں میں جس طرح سے پاکستان پہلے بھی پیغام رسانی کا کام تو کر ہی رہا تھا, تو چیزیں کافی حد تک ڈیسائیڈ ہو چکی ہوں گی, یا آپ کو لگتا ہے کہ جب فیس ٹو فیس دونوں فریقین آمنے سامنے بیٹھیں گے, کیونکہ ابھی پچھلے 1 ماہ میں 1.5 ماہ میں جو دونوں ممالک جس طرح سے آپس میں آمنے سامنے تھے, ایک دوسرے کو تباہ کرنے کی باتیں ہو رہی تھیں, صرف باتیں نہیں عمل بھی ہو رہا تھا, تو آپ کو لگتا ہے کہ ایک دم سے برف پگھل جائے گی یا پھر اس میں کافی وقت لگ جائے گا؟ اور اگر وقت لگتا ہے تو پھر وہ سچویشن کس طرح سے انفولڈ ہوگی؟ کیا یہ سیز فائر اس کو مزید طول دینا ہوگا, اس کو مزید پرولونگ کرنا ہوگا؟ آپ کو کیا شکل نکلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کل جو آمنے سامنے مذاکرات ہوں گے اس کے بعد؟ دیکھیں پارٹنر ساری, ایک تو یہ سسٹم میں خرابی کی, میں لیٹ آیا, اور جنرل مصطفیٰ کو اور پروفیسر صاحب کو میرا سلام ہو. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک آدھ سیٹنگ میں اتنا کمپلیکیٹڈ ایشو حل تو نہیں ہوگا, ان کے 15 پوائنٹ ہیں, ان کے 10 پوائنٹ ہیں, لیکن ایٹ دی سیم ٹائم یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ ایک مجبوری ہے امریکہ کی بھی. انہوں نے وہ اپنا دوسرا ہتھیار استعمال کر کے جو کہا کہ ہم تہذیب کا خاتمہ کر دیں گے, وہ بھی دیکھ لیا کہ وہ ناممکن ہے, اور اس کی مخالفت اپنے نہ صرف نیٹو اور یورپین یونین بلکہ ان کے اپنے ملک کے اندر ہوئی, اور ابھی امپیچمنٹ کی طرف جا رہے ہیں. اور دوسرا, ایران تو جنگ چاہتے ہی نہیں, ایران تو سروائیول اپنا چاہتا ہے, وہ چاہتا ہے ہمیں سینکشنز نہ لگائیں اور ہمارے اوپر حملے نہ کریں, ہمیں ڈائلاگ پہ بلاتے ہیں, ہم ڈائلاگ کرتے ہیں, آپ اتنا ٹائم بائی کرتے ہیں اور اپنی موبلائزیشن کر دیتے ہیں فورسز کی, تو یہ نہ کریں. تو میرا خیال ہے انٹرسٹ دونوں طرف ہے کہ سیز فائر کو ابھی وہ پرماننٹ تو نہیں کر سکیں گے, لیکن کچھ حد تک پرولانگ کیا جا سکے گا, اور یہ جو پوائنٹس دیے ہوئے ہیں ان میں کچھ گیو اینڈ ٹیک کرنا پڑے گا. لیکن فنڈامنٹلی ایران کی طرف سے یہی ہوگا کہ ایک تو ہمارے جو ہے سینکشنز ان کو ایز کریں تاکہ ہمارے یہ جو اتنا نقصانات ہوئے ہیں ان کا وہ ازالہ بھی مانگیں گے, اور ان ایڈیشن ٹو دیٹ وہ کچھ سالڈ گارنٹی یہ مانگیں گے کہ آپ دوبارہ جب آپ کا دل کرے اور جب آپ کو نتنیاہو کنونس کر لے اور اب مس گائیڈ کرے تو آپ ہمارے اوپر چڑھائی کر دیں, تو ایسے نہیں ہے. دوسرا, امریکہ کی طرف انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ یہ جو GCC کنٹریز کا ایک امبریلا انہوں نے بنایا ہوا تھا وہ ان کے لیے ایک ورنریبلٹی بن گئی, اور وہ ان کو پتا ہے کہ وہاں سے کچھ کنٹریز نے تو کہا ہے کہ خارج کریں, ان کو جائیں, ان کو ایک اپنا نظام بنانا پڑے گا. اور یہ آئسولیشن امریکہ کی ہوئی ہے, اور اس سے ان میں چین کا اور روس کا بڑا ہے کہ وہ زیادہ کریڈیبل پاورز ہیں جن کی بات میں کوئی اثر ہے. تو میرے خیال میں یہ اس طرح اس کو ٹوٹل ناکام بھی نہیں کریں گے, لیکن کچھ چیزوں کے اوپر ڈائلاگ ہوگا اور پھر میٹنگز ہوتی رہیں گی, اور پھر کوشش ہوگی کہ اس کو سیز فائر کو پرولانگ کیا جائے. ٹھیک ہے جی. آپ جنرل صاحب, آپ کے خیال میں غلام مصطفیٰ صاحب یہ ایک دور میں ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا, آپ بھی اگری کریں گے اس چیز سے؟ اور کیا یہ سٹیپ بائی سٹیپ ہوگا؟ ایران پہلے چاہے گا کہ ان کی جو بنیادی شرائط ہیں, چاہے وہ ہر جانے والا معاملہ ہو جو ان کا نقصان ہوا, جو سینکشنز ہٹانے والا معاملہ ہے, اب میں ہرمز کی بات ہے, یورینیم کی افزودگی کا معاملہ ہے, پہلے ان کو سیٹل ڈاؤن کیا جائے گا اور پھر اگلے مرحلے میں لبنان کی اور غزہ کی بات کی جائے گی, یا ایک ساتھ یہ سارا کچھ رکھنا ہوگا؟ اگر ابھی نہ رکھا تو پھر شاید بعد میں یہ موقع نہ ملے. دیکھیے, جب یہ ویتنام کے بھی مذاکرات ہو رہے تھے نا فرانس میں, وہ کئی سال چلے مذاکرات, لیکن نتیجتاً اس کا کوئی نتیجہ نکلا نہیں. امریکہ کو وہاں سے ذلت اور خواری کے علاوہ کچھ نہیں ملا اور ان کو بھاگنا پڑا وہاں سے. تو مذاکرات یہ بڑے پیچیدہ ہیں, ان کے بارے میں اتنا آسان نہیں ہے کہ میں کہہ دوں کہ 1 دفعہ میں ہو جائیں گے, 2 دفعہ میں ہو جائیں گے, کیسے ہوں گے. یہ سٹیپ بائی سٹیپ کام چلے گا. سب سے پہلے تو ہمیں یہ کوشش ہوگی کہ بھئی یہ سیز فائر مستقل ہو جائے, نمبر 1. نمبر 2, بحیرہ ہرمز کا جو مسائل ہیں, کیونکہ یہ ایک ایسا نقطہ ہے جی اس کے بارے میں میرا اپنا ایک نقطہ نظر ہے, وہ بیان نہیں کروں گا میں, لیکن
دائرہ حکم اس کا ہے. ان کی جو سینکشن لگی ہوئی ہیں, پھر جو امریکہ نے اسرائیل نے جو نقصان کیا ہے ایران کا, وہ کون پورا کرے گا؟ اور پھر یہ ایران پر حملے کی بات یہ آج سے نہیں ہو رہی. 2013 میں ان کے ڈنکن فلیچر ہیں, ان کے جو ریپبلکن کانگریس مین تھے, انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ شدید بمباری کی جائے ایران پر, اگر ایران پر اس بمباری سے کام نہ چلے تو پھر ہمیں نیوکلیر ہتھیار استعمال کر دینے چاہیے. یہ صرف ٹرمپ کی سوچ نہیں ہے, یہ امریکہ بحثیت جو ایسے جو ان کے جو فیصلہ ساز لوگ ہیں نا, ان کے ذہن میں یہ سوچ ہے. اور نشانہ صرف ایران نہیں ہے, نشانہ اس سے کہیں آگے ہے, جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ چین اور روس بڑی مضبوطی سے آئے ہیں. جی ہاں, اور یہ وہ ایک عنصر ہے جو ہمیں امید یہ دلاتا ہے کہ ان کی وجہ سے پاکستان کے ساتھ مل کر یہ جو سیز فائر ہے یہ مستقل ہو جائے گا. دوسرا, جنرل قیوم صاحب نے بات کی, میں 100% ایگری کرتا ہوں. سب سے زیادہ جو چیز سمجھ آئی ہے وہ ہمارے جو خلیجی ریاست کے دوست ہیں ان کو سمجھ آئی ہے, خاص طور پہ سعودی عربیہ. آپ نے دیکھا کہ سعودی عربیہ یہ چیز وثوق سے کہی جا سکتی ہے کہ انہیں سمجھ میں آ گئی ہے. جی بالکل سمجھ میں آ گئی ہے, مجھے کوئی شک نہیں ہے. تو اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ جو پالیسی ہے جو ابھی تک وہ تکیہ کرتے تھے امریکہ پہ, ان کی پالیسی وہ اس پہ نظر ثانی کریں گے, ریوزٹ کریں گے اسے؟ جی اگر آپ مجھے جواب دینے دیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں. بات یہ ہے کہ امریکہ وہاں پہ اڈے بنا کر ان کے دفاع کے لیے بیٹھا ہوا تھا. امریکہ نے یو اے ای سے لے کے قطر, بحرین, کویت, سعودی عربیہ, اردن, یہ سارا ایک نیٹ ورک بنا ہوا تھا. وہ نیٹ ورک تو امریکہ کے اپنے کام نہیں آ سکا, ان کے کام کیا آئے گا؟ اس لیے یہ بات سمجھنا بڑا ضروری ہے. ٹھیک. ایک اور بات جو ہمیں سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے, ہم اس جنگ کے فریقین ہیں ان کے سارے پہ غور نہیں کر رہے. اس میں ایران, امریکہ اور اسرائیل فریق نہیں ہے صرف, اس میں یو اے ای ایک فریق ہے. جی ہاں, اور یو اے ای کے جو بیانات ہیں وہ آپ کے سامنے اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ یہ جو شراکت داری ہے ابھی تک تو تھی, لیکن جس پہ وہ تکیہ کر رہے تھے وہ اپنا دفاع نہیں کر پایا. ہو چاہے وہ اسرائیل ہو اور ان کے دفاعی نظام, ان کے انٹرسیپٹرز, ان کے تمام تر جدید اور مہنگے ترین ویپنز جو ہیں وہ نہ تو اپنے لوگوں کو تحفظ فراہم کر پائے, نہ ہی ان کے جو خیالات تھے, جو ان کی ایکسپیکٹیشنز تھی اس پہ وہ پورے اتر پائے ہیں. لیکن ہمیں پھر بھی پر امید رہنا ہے. کتنا پر امید رہنا ہے اور کتنے مزید ادوار ہوں گے تو کوئی مستقل حل نکل پائے گا, اس پر مزید بات کرتے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. جنرل صاحب, آپ کے خیال میں, غلام مصطفیٰ صاحب, یہ جو بھارت کا رویہ یا کردار رہا ہے, ہمیں یہ تو یاد ہے کہ جس وقت یہ جنگ شروع ہوئی تو مودی جی کو میڈلز پہنائے جا رہے تھے کنیسٹ میں, شاید اس وجہ سے کہ جو کشمیریوں کے ساتھ مظالم ہو رہے ہیں, جو سکھوں کے ساتھ, جو تمام اقلیتوں کے ساتھ بھارت میں ہو رہا ہے, اور فادر لینڈ مدر لینڈ کی باتیں ہو رہی تھیں, اور وہ اس وجہ سے انہیں اعزاز دے رہے تھے مودی جی نیتن یاہو کو کہ انہوں نے جو غزہ میں کیا, جو لبنان میں کیا ہے, یا جو ایران پہ وہ دھاوا بولنے جا رہے ہیں. دونوں کے نظریات تو ایک جیسے ہیں, لیکن جس وقت یہ سیز فائر کی بات ہوئی ہے تو وہ وشو گرو توقع کر رہے تھے کہ دنیا بھاگی بھاگی آئے گی ان کے پاس کہ ہماری جنگ رکوا دیجیے, ہمارے درمیان صلح کروا دیجیے, لیکن انہوں نے کسی نے گھاس نہیں ڈالی. لیکن اب جب پاکستان یہ کردار ادا کر رہا ہے تو اس پہ بھی تنقید کی جا رہی ہے, اس کے اوپر بھی مین میخیں نکالے جا رہے ہیں. تو آپ اس کردار کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, بھارت کے بارے میں ہمیں اپنا ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہیے. بھارت کے بارے میں 2-3 چیزیں جو ہم عام طور پہ اسٹڈی نہیں کرتے. نمبر 1, یہ ہندو اقلیت میں ہے یہ ملک. وہاں پہ بھارت کے اندر کے جو مسائل ہیں نارتھ اور ساؤتھ کے, وہ ان سے سالو نہیں ہو رہے. ان کی 7 سسٹر اسٹیٹس جو ان سے زیادہ ہو رہی ہیں ان سے مسائل سالو نہیں ہو رہے. اب بنگلہ دیش ڈنڈا لے کے سر پہ کھڑا ہو گیا, ان کو سمجھ نہیں آ رہی کیا کریں. ایک طرف چین ہے, ایک طرف پاکستان ہے, اور پھر ان کو چابہار پورٹ سے نکال دیا گیا ہے, جس کو استعمال کر رہے تھے افغانستان میں بیٹھ کر افغانستان کو اثر پہنچانے کے لیے. اب وہاں پہ چین کو خبر یہ ہے کہ چین کو وہ چابہار پورٹ دی جا رہی ہے. تو جو اثر رسوخ تھا ان کا, ہمیں ایک چیز میں اور آپ سے عرض کرتا چلوں کہ ایک وقت تھا جب پاکستانی اور ایران کی حکومت کے درمیان تعلقات بہت زیادہ اچھے تھے, لیکن ایران کے عوام پاکستان کو زیادہ پسند نہیں کرتے تھے. اب جو تبدیلی یہ ہوئی ہے کہ جو ایرانی عوام ہے وہ بہت کھل کے پاکستان کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں. یہ تبدیلی یہ بھارت کو کبھی ہضم نہیں ہو سکتی, کیونکہ اس سے پہلے بھارت کا یہ اثر و رسوخ تھا وہاں پر.
लेकिन थोड़ा जरा सा फर्क पड़ेगा जिस तरह से 10 मई 2025 के बाद पाकिस्तान ने एक तो उनको जनाटेदार थप्पड़ जो रसीद किया जारहियत का, और अभी जो पाकिस्तान किरदार अदा कर रहा है एक की प्लेयर के तौर पे इस खित्ते में सामने आया है, इससे भारत बाज रहेगा दोबारा कोई शरारत करने से, या उससे तवक्को की जा सकती है किसी भी मिस हैपनिंग या फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की? भारत बाज आने वाला नहीं है, क्योंकि भारत अकेला नहीं है इस गेम में जो पाकिस्तान के पीछे पड़े हुए हैं। ये लोग, इजराइल उसके साथ मिला हुआ है, और ट्रंप साहब को आप एक तरफ छोड़ दें, अमेरिका बैसियत एज ए पॉलिसी अफगानिस्तान के जरिए पाकिस्तान पर दहशतगर्दी करवाने के लिए मददगार साबित हो रहा है। 10 से 12 बिलियन डॉलर हर हफ्ते वो उनको कैश में दिए जा रहे हैं तालिबान रजीम को उसको। इसलिए भारत ने बाज नहीं आना, उसके लिए पाकिस्तान को अपनी तैयारी मुकम्मल रखनी चाहिए। ठीक। और मुझे डर था कि इस दौरान जब ये बातचीत हो रही है और पाकिस्तान कोशिशें कर रहा है, इसमें भारत को शरारत न कर दे और इसके बाद भारत को गड़बड़ न कर दे इसमें, क्योंकि भारत को अभी तक ये जो सबक भी हमने सिखाया था पिछला, वो भूला नहीं है। वो बार बार सिंदूर 2 की बात कर रहे हैं, वो बार बार ही हमें कहने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई आपको हम छोड़ेंगे नहीं। कश्मीर का मसला अपनी जगह पर खड़ा है, कश्मीरी अवाम ने अपनी जानों का नजराना देकर, खून देकर, अपनी इज्जत कुर्बान करके अपने आप को आज़ाद करा लिया। भारत उनका कैदी है। भारत का दूसरा मसला सबसे बड़ा ये है कि उसकी शनाख्त खत्म हो गई है। उसकी शनाख्त है कि आज आप भारत की बात करेंगे तो क्या शनाख्त उसकी होगी? कोई हिंदू रियासत है? हिंदू रियासत तो है नहीं, क्योंकि हिंदू लेकिन एक इंतहा पसंद रियासत में वो अपने आप को मनवा चुके हैं पूरी दुनिया में। इंतहा पसंद है जी, टेररिस्ट हैं, और वो न्यूक्लियर टेररिज्म में भी इन्वॉल्व हैं। अगर खुदा ना खासा दुनिया में कैसा वाक़या हुआ तो भारत वो मुल्क होगा जो ये सब कुछ करेगा। भारत ने दूसरे मुल्कों में जाकर लोग करना शुरू किया हुआ है। अच्छा, एक चीज़ जो सब बड़ी अच्छी कर लेते थे, बॉलीवुड की मूवीज़ बड़ी अच्छी बना लेते थे, लेकिन अब तो वो भी पिटना शुरू हो चुकी हैं। प्रोपेगेंडा पूरी दुनिया को पता चल चुका है। हमारे पास वक्त की कमी है। कियानी साहब, आपकी तरफ मैं आऊँगा जाते जाते। एक तो ये कि ये अल्लाह करे, और हमारी कोशिश भी है, हमारी दुआ भी है कि मुज़ाकरात कामयाब हों और ये जो फ़िलहाल का सीज़ फायर है मुस्तकिल अमन में तब्दील हो पाए। क्या ये पाकिस्तान की माशी बेहतरी के लिए भी टर्निंग पॉइंट हो सकता है? क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया की नज़रें इस्लामाबाद पर हैं। पाकिस्तान ने जो किया वो पूरी दुनिया मान रही है। बिल्कुल है जी। देखें, इसका एक तो 2 इम्पैक्ट थे इस जंग अगर जो रुकने के लिए। जो बेहतर ये है कि एक तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रीजन में आ जाती। देखिए ना, गल्फ के जो मुल्क हैं वो सिर्फ चलती उनकी इकोनॉमी के ऊपर हैं, और वहाँ पर टूरिज्म है, दूसरी है कहना इन्वेस्टमेंट है, वो भी पीछे कहना हट रही थी। और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो थी वो अगर डिस्टेबलाइज रीजन होता है, ये हमारा जो इलाका है, तो उससे बड़ा नुकसान होगा। ज़ाहिर पाकिस्तान की इकोनॉमी को नुकसान होगा। तो ये बड़ा है। हमारी वहाँ पर एक्सपैट्रिएट्स हैं, पूरे गल्फ के अंदर हैं, वहाँ पर वो आपको क्या कहते हैं, वो आपको अपनी इनकम भेजते हैं। फिर हमारे वहाँ पर इन्वेस्टमेंट भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। एक हमारा पॉलिटिकल रिलेशनशिप भी है, डिफेंस रिलेशनशिप भी गल्फ के साथ है। तो हमारे लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जंग बंद हो किसी के लिए। फिर एक और चीज़ जो मैं आपको बताऊं जो सबसे इंपॉर्टेंट है जी, मुसलमान मुल्कों के अंदर, ये जो इनका जो एम ऑब्जेक्टिव इसराइल का था कि किसी तरीके से मुसलमान मुल्कों को आपस में लड़ा दें। और हमने देखा उनके अपने सहाफ़ियों ने, टकर कासिम जैसे लोगों ने भी एक्सपोज किया। हमारे पास वक्त की कमी थी शाहिद साहब, हम चाहते थे मौक़िफ़ को मज़ीद भी शामिल किया जाता। थैंक यू सो मच शाहिद कियानी साहब। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब हमारे साथ मौजूद थे, और बहुत सी उम्मीदों, बहुत सी दुआओं के साथ इस ट्रांसमिशन का अख्ताम करते हैं। लेकिन जो भी अपडेट्स हैं, जो भी पेशरफ्त है, वो जारी रहेगी कि ये मुज़ाकरात कामयाब हों। एक दौर में ना सही तो जितने मर्जी दौर हो, पाकिस्तान सहूलतकारी के लिए तैयार है, पूरी बाहें खोलकर जो भी इसमें कंट्रीब्यूट करना चाहे अमन के लिए पाकिस्तान की दुआ भी है। पाकिस्तान की ज़मीन भी हाजिर है, और इसमें रशिया, चाइना, मिडल ईस्ट हो, यूरोप हो, जो भी हिस्सा डालना चाहे पाकिस्तान उसको वेलकम करेगा। और जलने वाले का मुंह काला, अगर पाकिस्तान को तनहा करने की कोशिश में भारत आज अकेला हो गया तो ये बहुत से लोगों के लिए लेसन भी है। अभी तक के लिए इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह। एक बार फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। और इस्लामाबाद मुज़ाकरात इस वक्त जारी हैं, और पहला दौर आज असली दौर जिसमें आमने सामने दोनों फरीक बैठेंगे, और पाकिस्तान मसालत का किरदार अदा कर रहा है। बहुत ही अहम जिम्मेदारी है, बहुत ही बारीक एक हसास मामला है, बारीक धागा है जिसके ऊपर पाकिस्तान चल तो रहा है, लेकिन जिम्मेदारी बहुत ही भारी है। और पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया इसको एक्नॉलेज भी कर रही है, इस काविश को। नताइज जो भी हों, पाकिस्तान ने तारीख़ में अपना किरदार जो है वो सब कर दिया है, वो लिखवा दिया है। हमें शायद कियानी साहब भी साबिक सफ़ीर ज्वाइन करेंगे। अब्दुल क़य्यूम साहब, आपकी तरफ आऊँगा मैं। क्या पाकिस्तान ही मीडिएशन के साथ साथ सहूलतकारी का किरदार भी अदा ही कर रहा है, लेकिन जो करना है ईरान ने, अमेरिका ने करना है और पाकिस्तान ने करना है, या हम उम्मीद रखें कि चाइना, रशिया और यूरोप भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं?
या देखिए श्योरली चाइना के साथ तो पाकिस्तान हैंड इन ग्लव है। फॉरेन मिनिस्टर गए थे, उनसे कंसल्ट किया था, वो फुली पिक्चर में है। रशिया ने भी अप्रिशिएट किया है, चाइना ने भी अप्रिशिएट किया है। और फिर आप ये भी ना भूलें कि अगले महीने ट्रंप की और चाइनीज प्रेसिडेंट शी की मुलाकात भी है, और इसलिए वो भी इंटरेस्टेड हैं कि ये इस तरह अभी सुकून आ जाए और ये हालत जंग से निकले। तो इन एडिशन टू पाकिस्तान का एक तो फैसिलिटेटर का रोल तो है ही, और बेसिक फैसले तो दोनों मुल्कों ने खुद करने हैं, उनके इंटरेस्ट में क्या है। लेकिन पाकिस्तान के चूंकि पर्सनल रेपो है ईरान के साथ, ईरान के लीडरशिप के साथ, उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद भी कहा और वहाँ जुलूस भी निकले। एंड इन एडिशन टू दैट हमारे जो ये बहुत एक अच्छी बात है कि पाकिस्तान की पॉलिटिको मिलिट्री लीडरशिप दोनों के प्रेसिडेंट ट्रंप की नजरों में भी एक अच्छा मकाम है, एक पर्सनल रेपो है। तो आई थिंक दे कैन बी टू सम एक्सटेंट फैसिलिटेटर आल्सो, दोनों को कन्विंस भी कर सकते हैं कि किन चीजों पे, क्योंकि ना उनके 10 पॉइंट होने हैं ना उनके 15 होने हैं। दे हैव टू कम डाउन टू सर्टेन एसेंशियल्स, और उसके अंदर अगर ये परमानेंट सीज फायर हो जाए और एक गारंटी हो कि ईरान पे हमला नहीं होगा, सैंक्शंस उनके ऊपर रिलीज कम कर दी जाए, और प्लस वो ये तो अंडरटेकिंग देते हैं कि हम न्यूक्लियर नहीं बनाएंगे, लेकिन यूएन चार्टर के मुताबिक जो उनका एनरिचमेंट की लेवल है वो उस पर कायम रहे, और अमेरिका हर बात इसराइल की न माने, बिकॉज पहले भी नुकसान उठाया है। और फिर ये बयानात कि हम इनकी सिविलाइजेशन को एक रात में खत्म करेंगे, वो ना वियतनाम जैसे छोटे मुल्क को खत्म कर सके ना अफगानिस्तान को कर सके, तो एक ईरान जैसा 11 करोड़ का मुल्क जो कितना स्ट्रांग है कैसे कर सकते हैं। वी होप फॉर दी बेस्ट विच इज ए ग्रेट ऑनर। देखो कई लोग, मैं कल बात कर रहा था, वो कहते हैं पाकिस्तान वजूद में आया है रमजान शरीफ के आखिरी हिस्से में 27 रमजान को नज़ूल कुरान के वक़्त, तो इसलिए ये चाइल्ड ऑफ डेस्टिनी है हमारा मुल्क, और अल्लाह का करम है लास्ट ईयर इंडिया जिनके अंदर रौनक थी उनको सबक सिखाया, और अभी बैन अवी सतह पे एक पजीराई जो मिली है उसका हम जितना शुक्र खुदा का अदा करें वो है। अभी हमें अफगानिस्तान के साथ भी सिचुएशन को पैच करना हो, तो बहुत मेहरबानी में कि अदद कमिटमेंट है उधर जा रहा हूँ। बिल्कुल, और वो जो अल्लामा इकबाल के शेर के आखिरी अल्फाज हैं कि काम लिया जाएगा दुनिया की इमामत का, तो अल्हम्दुलिल्लाह इमामत करने से ही कम से कम दुनिया में अमन का काम तो लिया जा रहा है। हमारे लिए ये भी बड़े एजाज़ की बात है। बहुत शुक्रिया। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ मौजूद थे, हमें ज्वाइन कर चुके हैं। शायद कैनी साहब भी, कैनी साहब आपको वेलकम कहेंगे। अगर ये सिलसिला जो 2 हफ्ते का भी सीज़ फायर हुआ है, अगर ये तूल पकड़ता है तो फिर क्या शक्ल इख्तियार कर सकते हैं ये मुज़ाकरात? अगला जो दौर होगा वो भी पाकिस्तान में होगा, क्या कोई गारंटर का किरदार भी अदा करेगा? क्योंकि ट्रैक रिकॉर्ड ज़्यादा अच्छा नहीं है। नेतन्याहू की तो शरारतें चंद ही घंटों बाद शुरू हो गई थी लेबनान में हमले की सूरत में, ईरान पर हमलों की सूरत में, तो कौन यकीन दहानी कराएगा फिर? पहले जी थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। पहले मैं ज़रा आपसे एक बात कह दूं कि इससे पहले जो भी प्रोग्राम आपका एक चैनल पे हो रहा था उस पर खातून थी आपकी कंपेयर, कमाल कर दिया उन्होंने, वो और आपके जो चीफ थे ब्यूरो और दूसरे वालों को मैं देख रहा था, एब्सोल्यूट जिसे कहते हैं स्प्लेंडेड रिपोर्टिंग और इंटरप्रिटेशन। थैंक यू सो मच। मैं ये आपको कहूँ कि देखें सबसे बड़ी कामयाबी है जो पाकिस्तान की, वो ये है कि एक रिलायबल ब्रिज है। ब्रिज देखें ना, आप कभी किसी प्रोग्राम में देखते हैं कि बच्चे ब्रिज के ऊपर हाथ पैर रखने लोग रखते हैं कि यार ये चलेगा भी कि नहीं। पाकिस्तान ने 1971 में चीन और अमेरिका के दरमियान ब्रिज बनकर शो किया कि पाकिस्तान की रिलायबल ब्रिज है। एक वो ब्रिज है जिस पर आप जा सकते हैं और सेफ जाएंगे और सेफ वापस आएंगे जी। यहाँ पर भी पाकिस्तान ने क्या किया कि जितनी ये जंग हो रही थी उस दौरान जितने भी बयान आते रहे, अमेरिका से आते रहे, ईरान से, दूसरी तरफ से, कभी भी पाकिस्तान ने उसके ऊपर कोई अपना मौक़िफ़ बयान नहीं किया। सिर्फ यही कहा, और इसी वजह से उन लोगों ने ट्रस्ट किया, सिर्फ यही कहा कि जी जंग बंद होनी चाहिए। रीजन के अंदर जंग किसी के इंटरेस्ट में नहीं है, ना रीजन के इंटरेस्ट में, ना ग्लोबली किसी के इंटरेस्ट में। और फिर पाकिस्तान की रिलायबिलिटी ये भी है कि पाकिस्तान का बॉर्डर मिलता है ईरान से, गल्फ कंट्री के साथ दोस्ती है। जब भी कोई एग्रेशन हुई, जब भी कोई मिसाइल आए गए, पाकिस्तान उसकी मजम्मत की, क्योंकि पाकिस्तान बगैर नाम लिए हुए यही कहा कि जी
جارحیت جو ہے کسی کے علاقے بالکل میں بالکل، اور بڑی وہ قربانیاں وہ دی ہیں panic پاکستان نے اپنے سویلینز کی صورت میں، اپنے فوجی جوانوں، اپنے سیکیورٹی آفیشلز کی جانوں کے نذرانے کی صورت میں بہت سی قربانیاں دی ہیں، اور وہ ملک جو یہ ڈکلیئر کرنا چاہتا تھا کہ یہ روگ نیشن ہے، اسے تنہائی کا شکار کیا جانا چاہیے، آج وہ خود تنہائی کا شکار ہے۔ ان کے ساتھ کیا ہو رہی ہے، تھوڑا سا ان کے اوپر بھی روشنی ڈالیں گے، جنرل صاحب کی رائے لیں گے، دیگر پینل بھی ہمارے ساتھ ہوگا۔ ایک مختصر سا بریک لے کے واپس حاضر ہوتے ہیں۔